لوگوں کو تو ٹرانسکرپٹ کی سمجھ نہیں آنی، لیٹر اے کی چیز ہے، نام نہ نکلے. سیٹھی صاحب ویلکم ٹو نیا دور. یہ بتائیے کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ ایک طرف نام نہیں لینا، دوسری طرف وہ پھر بعد میں اینٹی امپیریل اینٹی یو ایس سٹانس بھی بنانا ہے. کچھ عجیب کانٹرڈکشنز ہیں بہت زیادہ اس پوری چیز میں. نہیں کانٹرڈکشنز کیا ہے جی، وہ پہلے دن سے انہوں نے پوری، جیسے کہہ رہے نا ہم نے کھیلنا ہے اس کو، تو کھیل کا پورا اسکرپٹ لکھا گیا کس طریقے سے کھیلنا ہے، کون کھیلے گا، کون کس چیز کو کیا کہنا ہے، کس کا نام نہیں لینا. بڑی انٹرسٹنگ قسم کی پوری گفتگو جو ہے، سب نے مل کے ایک سازش کی ہے اور اب وہ ایکسپوز ہو گئے. اب ان کے پاس کوئی جگہ نہیں ہے بھاگنے کی. یہ سارا جو بیانیہ بنایا تھا کیبل کا، دمارش کا، تھریٹ کا، ریجیم چینج کا، سب بکواس. تو اب میرا خیال ہے لوگ اتنے بیوقوف تو نہیں ہیں، اس کے اپنے سپورٹرز بھی، کہ اس بات کو نہیں پہچانیں گے. مگر خان صاحب تو آپ کو پتہ ہی ہے، وہ تو لگے رہیں گے ایک ہی چیز کو دہراتے رہیں گے. سو اب تو بالکل ہی جو رہ گئی تھی بات تو تھوڑی بہت ان لوگوں میں جو سمجھتے تھے نہیں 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 جی، اب ان کو پتہ چل گیا کہ کس طریقے سے یہ پورا ایک پلان کے مطابق یہ سب کچھ کیا گیا، جس کے اندر فورن سیکرٹری صاحب انوالو تھے، پرنسپل سیکرٹری پرائم منسٹر وہ انوالو تھے، ارشد عمر صاحب تھے، شاہ محمود قریشی صاحب تھے، اور خود عمران خان صاحب واز دا رنگ لیڈر آف دا پیک. تو اب اس کے بعد اب کیا رہ گیا ہے؟ جو دلچسپ بات یہ ہے رضا کہ دو تین باتیں ہیں تاکہ اس چیز کو ختم کیا جائے. کہ خان صاحب کو پتا تھا پہلے سے کہ کچھ آڈیو لیکس آ رہی ہیں، اور خان صاحب نے اس کے طرف اشارے بھی کیے کہ مجھے پتا ہے، میں نے سنی ہے، میرے پاس ہے، یا مجھے پتا ہے آ رہی ہیں وغیرہ وغیرہ. پھر وہ آئیں اور وہ ساری جو تھی وہ نیوٹرلز اور پی ڈی ایم کے لیڈرز کے خلاف تھی. تو اس سے تو ظاہر ہوتا تھا یہی کہ یہ کوئی خان صاحب کا بندہ ہے جس کے پاس یہ آ گئی ہے، اور یا جس نے یہ چوری کی ہیں اور وہ اب چن چن کے ان کو لگا رہے ہیں. تو اس کے بعد پھر میرا خیال ہے گورنمنٹ نے کہا ہوگا ایجنسی والوں کو، اوئے تہاڈا ڈیٹا جڑا ہے چوری ہو گیا ہے، تو آپ کو ساڈے حق وچ بھی دیو، اے دے خلاف ہی تو کڈو. پھر میرا خیال ہے یہ پارٹ ون اور پارٹ ٹو آیا ہے جس میں خان صاحب کی ٹھیک ٹھاک ننگا کیا گیا ان کو، اور اسی چیز کے اوپر جس کے اوپر انہوں نے بڑا زور لگایا ہوا تھا اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی پریشر ڈالا ہوا تھا، اور دس کیبل، دس کنسپریسی، دس ریجیم چینج. تو وہی انہوں نے پھر ایک ایک کر کے دونوں حصے آپ کے سامنے رکھ دیے. تو اب مزہ اس بات کا ہے کہ ایک طرف ایک ڈیٹا بیس ہے، دو نہیں ہے، ایک ڈیٹا بیس ہے. اس ڈیٹا بیس میں سے ایک چنک جو ہے وہ چرایا گیا ہے، وہ چرایا گیا ہے. اور وہ میرا اپنا خیال ہے، یہ تو بات کبھی باہر آئے گی نہیں، جیسے اسامہ بن لادن کی بات کبھی نہیں باہر آئی کہ اس کو کیسے پکڑا انہوں نے امریکنوں نے، کس نے بات جا کے بتائی امریکنوں کو کہ وہ کہاں ہے. اسی طریقے کے ساتھ یہ جونس، یہ وہ سنوڈن جیسا ہی کام ہوا ہے کہ کسی نے انٹیلیجنس ایجنسی کے کوئی اپنے آپریٹو جو کہ اس ڈیٹا بیس کا کو ایکسیس تھا جس کے پاس، اس نے کچھ وہ، اور وہ عمران خان کا سپورٹر نکلا، اور اس سے پھر یہ چوری کر کے اور یہ ڈیٹا جو ہے یہ ڈارک ویب پہ چن کے خان صاحب کو سپورٹ کرنے کے لیے کچھ ڈال دیا. تو پھر اسی ڈیٹا بیس میں سے ایجنسی والا گورنمنٹ نے کہا ہوگا ایجنسی والوں کو، اے ان کو ساڑھے آکس بھی کڈو، خان صاحب کے خلاف بھی کڈو. تو وہ تو آج تک چپ رہے ہیں. آپ نے دیکھا نا، ہم نے اس فورم پہ بڑی جگہ دفعہ یہ ڈسکس کیا ہے کہ کیا بات ہے اسٹیبلشمنٹ ہٹ بیک کیوں نہیں کرتی، خان صاحب اتنا کچھ ان کے خلاف بات کرتے ہیں، ان کے لیڈرز کے خلاف بات کرتے ہیں. اس سے بڑی بغاوت آج تک کسی نے نہیں کی ہے، اکسانے کی نہیں کوشش کی کسی نے جتنی انہوں نے کی ہے، مگر پھر بھی یہ لاڈلا ہے، پھر بھی اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا. وجہ کیا ہے؟ تو میرا خیال ہے کہ وہ ہم جیسے لوگوں کو تو کچھ نہ کچھ کہا جاتا تھا کہ آپ فکر نہ کریں، جب وقت آئے گا تو ہم بھی پھر کچھ نہ کچھ کریں گے. تو میرا خیال ہے وہ اب وقت آ گیا ہے کہ یہ دس از دا فائنل سٹرا دیٹ بروک دا کیمل's بیک. اور پہلے پارٹ ون آیا ہے اور اب پارٹ ٹو آ گیا ہے، اور اس کا اور یہ انٹیلیجنس ایجنسی کی طرف سے آیا ہے، اور انہوں نے بھی اپنا بندہ ڈارک ویب پہ بٹھا دیا، انہوں نے بھی اپنا بندہ بٹھایا ہوا تھا.
تو اب ساری لڑائی جھگڑے جو ہے ڈارک ویب پہ ہو رہے ہیں. میرا خیال ہے ہمیں بھی اپنے ڈارک ویب پہ جا کے کوئی پروگرام کرنا چاہیے, تو اس کے بغیر بات نہیں بنتی ہے رضا. ہاں تھوڑے سے ماسک پہن کے نا اور ڈارک ویب پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں, اہمیت بڑی بنے گی ہماری ڈارک ویب پہ. ڈارک ویب گڈ ون, گڈ ون. مگر میں آپ کو بتاؤں, یہ ڈارک ویب پہ بھی بچاؤ نہیں ہوگا. میں آپ کو بتاؤں کیوں نہیں ہوگا. میری اطلاع کے مطابق جب میں نے ادھر ادھر چڑیا بگائی تو ظاہر ہے میں ڈارک ویب پہ تو نہیں پہنچ سکتا تھا. میں نے تو ادھر ادھر ہی چڑیا کو بھیجنا تھا کہ یار پتا کر کے آؤ یہ ڈارک ویب پہ آگے کیا ہونے جا رہے ہیں. تو چڑیا نے آگے خبر یہ دی کہ جی وہ اب پارٹ ون اور پارٹ ٹو, پارٹ ون آ گیا, پارٹ ٹو آج آ جائے گا. تو میں نے کہا اچھا, تو اس کا مطلب ہے وہ جو آنے تھے وہ باقی صاحب جو تھے ڈاک ویب پہ جو بیٹھے ہوئے تھے ان کا کیا ہوگا, ان کے بھی تو ابھی آنے ہیں تو یہ پھر معاملہ چلے گا. انہوں نے کہا نہیں جی, انہوں نے شٹ اپ کال ہو گئی. او میں کہ اچھا, ہمارے بھائی لوگ وہاں بھی پہنچ گئے ہیں اور وہاں جا کے انہوں نے اس کو شٹ اپ کال دے دی ہے. اس کے میں انتظار کر رہا ہوں کہ کیا وہ پہلے والے صاحب جو ہیں وہ اب آئیں گے ود ادر ڈیٹا یا بس یہی تھا اور آج کے بعد بس بہت ہو گیا. انہوں نے اپنا ہاتھ دکھایا, انہوں نے ایک لگائی ٹھکاک اور اب پھر جسے کہتے ہیں نا معاملہ جو ہے وہ ٹھنڈا ہو جائے گا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ بات آگے چلے گی یا نہیں چلے گی. اس وقت دو ویب ڈارک ویب پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو کیا یہ دو ہی رہیں گے, آتا جاتا رہے گا اور ہمارے موجہ لگی رہیں گی تاکہ وی ہیو سم تھنگ ٹو کامنٹ اباؤٹ اور مزے لیں گے ہم میڈیا والے, یا اب یہ معاملہ بند ہو جائے گا, خان صاحب کو پیغام مل گیا ہے جو دینا تھا. سیٹھی صاحب آپ کچھ بھی کر لیں, آپ کچھ بھی کر لیں, آپ کی چڑیا کچھ بھی کر لیں, ایک اور سیٹھی ہے اتنے مشہور نہیں ہو سکتے جن کا نام علی ہے. ہاں اچھا, تو یہ میں چاہتا ہوں کہ یہ جو وہ والی ویڈیو بھی ذرا ایک چھوٹی سی ہے جو کہ ذرا ہم اس میں امریکہ کا نام لے رہے ہیں, تو وہ ذرا کریں نا, اس کو پلے کرتے ہیں آپ کو وہ کوئکلی, آپ بھی ذرا اس کو دیکھیں, ناظرین بھی دیکھیں کہ کانٹرڈکشنز جو ہیں ہر وقت کے ساتھ جو تبدیلی ہوئی ہے ان کی خان صاحب کے موقف کی وہ کتنی عجیب و غریب ہے. آج جو آپ کے پاس یہ ساری بات کرنے کے لیے اس لیے آیا ہوں کہ ابھی ہمیں 8 مارچ کو یا اس سے پہلے 7 مارچ کو ہمیں ایک امریکہ نے ایک باہر سے ملک نے, میں نام مطلب میرا کہ کسی اور باہر سے ملک سے ہمیں میسج آتی ہے, اور میں اس لیے آپ کے سامنے یہ میسج کی بات کرنا چاہتا ہوں اور میں اس لیے لائیو بھی کر رہا ہوں. جی مطلب خاص کر کے امریکہ کا نام نہیں لینا, وہی بی کیئرفل, وہ نام نہیں لینا, بس بس بس. اور سب سے پہلے جب خان صاحب آتے ہیں تو پہلے ہی امریکہ کا نام لے لیتے ہیں. یار یہ بندہ کیا چیز ہے, کمال کا.